पाकिस्तानी सियासतदान कैसे रिश्वत में 100 पिज़्ज़ा तक भी खा गए और बाकी डॉलर्स का रुपए का क्या हाल किया होगा उन्होंने। डिफ़ॉल्ट होने की पाकिस्तान की झूठी खबरें अपनी ही हुकूमत के अंदर से और जमात से किसने चलवाई। हिटलर और नियाज़ी में फ़र्क जान कर जिएँ। पाकिस्तान खुद अपनी ही मौत मर जाएगा, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं। एक तरफ दुश्मन ये कह रहे हैं, दूसरी तरफ दुबई के अंदर पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान हुक्मरान जो हैं वो इक़्तिदार की बंदर बांट के लिए जमा हैं। आज के इस गोरखधंधा में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। जो वक्त बदल रहा है, वक्त गुज़र रहा है, ऐसे ही कुछ लोग जो हैं वो आज़ाद हुए, कुछ लोग कैद हुए, कुछ बैरूनी दुनिया में बैठे, उनको बोलने का सलीका, तरीका और हक मिल गया। चूँकि वो खौफज़दा फ़ज़ा के अंदर, पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर नहीं रहते। इनमें से एक जो हैं वो शहबाज गिल साहब हैं, और शहबाज गिल साहब ने वो राज जो उनके दौरे हुकूमत में उस वक्त के उनके साथी और मौजूदा उनके सियासी मुखालिफ जो हैं जो कुछ करते थे, वो राज आस्ता आस्ता निकलने शुरू हो चुके हैं। शहबाज गिल साहब ने बज़ाते खुद बड़ी सोबतें बर्दाश्त की, सारा कुछ उन्होंने देखा, बिल आखिर और आखिरकार अमेरिका में पहुंच के और वहां से गुज़श्ता रोज़ उन्होंने ट्वीट किया, और उस ट्वीट में कहा कि पाकिस्तान की एक खातून सियासतदान ऐसी भी है जिसने 100 पिज़्ज़ा जो है वो सिर्फ रिश्वत की मद में खा लिया। जब पाकिस्तान के सियासतदान जिसका नाम फिरदौस आशिक ऐवान है, जो कभी पीपल्स पार्टी, कभी मुशर्रफ के साथ, कभी पीटीआई के साथ, आज इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ हैं, ये इतने बेशर्म और बेरहम हैं, इनको जहां मर्जी ले जाएंगे। पहले जिसकी तारीफ़ें करते होंगे फिर उसी के मुखालिफ हो जाएंगे, और जिसकी मुखालफत करते थे उसी के साथ जाके बैठेंगे, क्योंकि इन लोगों की कोई अपनी से नहीं है, कोई अपना किरदार नहीं है। बेशर्मी की इंतहा है। यहाँ कोई अखलाकी इक़्तिदार नहीं है, यहाँ कोई सियासी चीज़ नहीं, यहाँ कोई नज़रिया नहीं, सारी मफादात की जंग है। और बाकौल शहबाज गिल साहब के कि फिरदौस आशिक ऐवान जो हैं इन्होंने रिश्वत में 100 पिज़्ज़े भी लेकर खाए हैं। उनकी ट्वीट पढ़ता हूँ। फिरदौस साहिबा, कौमी राजों में से एक राज आज भी मेरे पास पड़ा है आपके बारे में कि एक ग्रेड 22 की हाजिर सर्विस अफीसर ने वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर को 2 सफ़ों पर मुश्तमिल अपना बयान जमा करवाया, जिसमें दर्ज था कि इस अफसर से एक शख्सियत किचन चलाने के खर्चे के नाम के ऊपर करोड़ों रुपए मांगती थी, और एक दफ़ा रिश्वत में दफ्तर से 100 पिज़्ज़े ले लिए। तो जब फिरदौस आशिक ऐवान साहिबा, जो अब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में है, पाकिस्तान के अंदर इस्तेकाम लाएंगी, वो रिश्वत में 100 पिज़्ज़े अगर खा गई थी, तो आप बाकी इमेजिन कीजिए कि ये अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए इमरान खान को, जो लोग इनको इस तरह के छोड़ के चले गए हैं। फिर देखिए कि हिटलर और नियाज़ी में फ़र्क बयान किया जनाब गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने। उन्होंने कहा कि हिटलर ने अपने हाथों से सब कुछ बनाया, खड़ा किया, सारी चीज़ें हुई, और फिर अपने ही हाथों से हिटलर ने जो है वो तबाही कर दी थी। तबाही क्या की कि उसने तो बना के चीज़ों को तबाह किया था। एक पाकिस्तान का नियाज़ी ऐसे है जिसमें हिटलर और नियाज़ी में कोई फ़र्क नहीं, लेकिन एक फ़र्क उन्होंने ये बताया कि हिटलर ने तो चीज़ें बना के बिगाड़ी थी और तबाह की थी, इस नियाज़ी ने बनाया भी कुछ नहीं, और नियाज़ी जो है हिटलर से भी वर्स निकले, यानी कि इमरान खान, इन्होंने चीज़ें बनाई भी नहीं, जो पहले से बनी थी वो इन्होंने जो है वो ख़राब कर दी और मुल्क को इस नहज के ऊपर लेके आ गए। इमरान खान के दौर में तो जीडीपी भी बेहतर था, कोविड का दौरानिया था, फिर भी उन्होंने मुल्क को अच्छे तरीके से चलाया। गरीब जो थे उनको घर देने की कोशिश की और दिए भी, एक वक्त का उनको खाना देने की भी कोशिश की और दिया भी। उन्होंने शौकत खाना भी बनाया, उन्होंने नमल कॉलेज भी बनाया, उन्होंने और बेशुमार भी काम किए और आगे भी करेंगे, और सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस भी करवाई। और शहबाज शरीफ साहब ने इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी राज बताया कि इमरान खान कितना बड़ा चोर, डाकू, यानी कि कितना गलत आदमी है कि उसको तोशा खाना काबा का जिसके ऊपर नक्श बना था, नक्शा बना था, वो घड़ी मिली थी, और उन्होंने घड़ी खुद ख़रीदी और ख़ुद बेच के फिर झूठ बोला और रसीदें नहीं दिखाई। तो खाना काबा की तस्वीरों को
اہمیت دینی چاہیے یا کسی اور چیز کو اہمیت دینی چاہیے؟ اور عمران خان اگر چور ہے بقول آپ کے کہ ایک گھڑی کے اوپر، اور تو کوئی کرپشن آپ کو اس کی نظر نہیں آئی، وہ توشہ خانہ کی گھڑی جو اس نے 20% کے بجائے 50% دے کے لی، وہ توشہ خانہ کی گھڑی جو ان کو خود تحفے میں ملی تھی، ان کا حق تھا اور وہ لے سکتے تھے اور انہوں نے لی، وہ توشہ خانہ جہاں سے عمران خان یہ گھڑی خود نہ لیتے تو پاک فوج کے افسران یا کوئی اور سیاستدان جن کا سیکنڈ، دوسرے، تیسرے نمبر پہ حق بنتا ہے، وہ اس کو لے کے چلے جاتے، تو انہوں نے اپنی گھڑی خود کو ملنے والا تحفہ 20% کے بجائے قانون بدل کے 50% اس کی رقم دے کے اگر لی تو کسی کے پیٹ کے اندر کیوں مروڑ اٹھنے چاہیے؟ اور اگر عمران خان اپنا ہی تحفہ پھر ایکسٹرا پیسے دے کے آپ سے زیادہ فیصد 30% زائد لیتا ہے، تو اگر یہ چوری ہے تو پھر پورا پاکستان ہی چور ہے، یعنی کہ پھر کسی کو کوئی معافی نہیں ہے۔ تو آپ کو صرف یہی قصہ ملا عمران خان کا کہ وہ چور ہے کہ اس نے اپنے ہی تحفہ اور اپنی گھڑی جو لی تھی، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی بیانیہ نہیں، اور نہ ہی اس سے آگے جو بیانیہ ہے وہ آپ کو مل پائے گا۔ کس نے جو ہے وہ پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کی خبریں چلائیں؟ مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، ان کی اپنی حکومت ہے جس میں پی ڈی ایم جو ہے وہ اتحادی ہیں، پی ڈی ایم کی باقی جماعتیں بھی ہیں، اپنی ہی حکومت کے اندر سے اور اپنی ہی جماعت کے اندر سے اپنی ہی سگی بھتیجی نے اپنے چچا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے خلاف خبریں چلائیں اپنے من پسند صحافیوں سے کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ کر جائے گا تاکہ یہ تاثر مل سکے، کوئی موقع خالی نہ جانے دیا جائے۔ یہ بڑی مصدقہ اطلاعات ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا کی خبریں اپنے من پسند صحافیوں سے چلوائیں اور اپنے چچا کو زیر کرنے کے لیے ایسے کیا تاکہ ثابت ہو کہ یہ نالائق ہیں اور میرے ابا نواز شریف یا میں خود جو ہوں گی، ہم آئیں گے تو وہ چیزیں ٹھیک ہوں گی، شہباز شریف صاحب کے بس کی بات نہیں ہے، ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، یہ ساری چیزیں ہوتی رہی۔ پھر آپ دیکھیے کہ کہا گیا کہ پاکستان خود ہی اپنی موت جو ہے وہ مر جائے گا، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے ایک بازو الگ ہو گیا تھا بنگلہ دیش والا، اب جو امریکہ کے اندر بھارت اور امریکہ کے درمیان چیزیں ہو رہی ہیں اور پاکستان کے اوپر جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں جن کی ہم مذمت کرتے ہیں، یہ کہا جا رہا ہے وہاں پہ بھارت کی جانب سے کہ پاکستان کے خلاف ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جس طرح سے ملک کے اندر چیزیں ہو رہی ہیں یہ پاکستان خود ہی اپنی سیاسی، اپنی ہر لحاظ سے جو موت ہے وہ اس کی ہو جائے گی اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ دوسری جانب آپ دیکھیے کہ جن کو پاکستان کی فکر ہونی چاہیے وہ دبئی کے اندر بیٹھے ہیں، نواز شریف صاحب جو مستقبل کے وزیر اعظم ہوں گے شاید، زرداری صاحب جو اپنی پارٹی کو برسر اقتدار لانا چاہتے ہیں اور بلاول کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، وہ دبئی میں بیٹھے ہیں اور اقتدار کی بندر بانٹ جو ہے وہ وہاں پہ کی جا رہی ہے۔ ایسی صورتحال میں جہاں پہ آپ لوگوں کو آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ تھا وہ ہو چکا، اس کے ثمرات عوام کو اس کے باوجود نہیں ملیں گے، پھر عید کے بعد آپ لوگوں نے کریک ڈاؤن بھی کرنا ہے، عمران خان کو پکڑنا ہے، ڈیمالش کرنا ہے۔ یہ عمران خان کے حوالے سے ابھی تو عید کے شوز چل رہے ہیں، عید کی خبریں آ رہی ہیں، پاکستان اب ڈیفالٹ نہیں کرے گا، آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو گیا ہے، صحافی جو ہیں وہ اس کے اوپر اب شہباز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کی تعریفیں کر رہے ہیں اور معاہدے کا اثر جو ہے وہ مثبت ہوگا کوئی نہیں، تو آگے جو کریک ڈاؤن کی طرف جب ہم بڑھیں گے، وہ جب بڑھیں گے تو ہم ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے وہ خبریں دیتے ہوئے آپ کو ماضی کی کچھ چیزیں ایسی بھی بتائیں گے کہ جس میں کس ادارے کے 30,000 لوگ پی ٹی آئی کے جھنڈے پہن کے، ٹوپیاں پہن کے، گلے میں مفرٹ ڈال کے کس کس کے جلسے میں جاتے رہے، کیوں جاتے رہے، کیا کیا چیزیں ہوتی رہیں، کیا وہ سیاست میں مداخلت کرتے ہیں یا نہیں کرتے، عمران خان کے خلاف کس حد تک یہ چیزیں جائیں گی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف کس نوعیت کا کریک ڈاؤن ہوگا۔ اب یہ صورتحال جو عید کے بعد کہی جا رہی تھی کہ فوجی عدالتوں میں جو ہے وہ عمران خان کے ٹرائل بھی ہوں گے، ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے، ان کے اوپر ایک نئی ایف آئی آر بھی درج کرنے کی کوشش کی جائے گی، جہاں پہ ملک کے اندر اندرونی چیزوں کو ہم خود ابھار رہے ہیں اپنے خفت مٹانے کے لیے، اپنے ذاتی مفادات کے لیے، جہاں ملک اور قوم کا مفاد جو ہے وہ پیچھے رہ گیا، جہاں پہ دشمن کہہ رہا ہے کہ یہ خود ہی پاکستان اپنی موت مر جائے گا، وہاں پہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ نگران سیٹ اپ، یہ آگے شراکت داری اقتدار کے اندر اور دبئی کا پلان، یہ ساری چیزیں کیا ہو رہی ہیں اور یہ حالات کس حد تک جو ہیں وہ آگے بڑھیں گے۔ اگلے ایپیسوڈ میں اس سے بھی اہم خبروں کے ساتھ پھر آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔